السلام علیکم فرینڈس، دیکھیں یہ پٹا باس میں گھر ہے، یہاں پر بلوں والوں نے ہڑتال کی ہوئے، یہ بہت سے لوگ ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں، یہ دیکھیں بہت زیادہ رش لگا ہوا ہے، بہت لوگوں نے روڈ بند کر رکھا ہے، دیکھیں بہت لگا رہے ہیں، سب لوگ احتجاج کر رہے ہیں بل معاف کرانے کے لیے، دیکھ سکتے ہیں سامنے اس ٹائم بھی رکے ہوئے ہیں اور فوج کی بھی گاڑیاں آئی ہوئی ہیں، فوج کو دیکھتے ہیں کہ راستہ دے رہے ہیں، یہ دیکھیں Thank you.